शान अहल बैत, मदह गोए मुस्तफा है, मदह खाने अहल बैत। मेरा नाम मोहम्मद अरसलान अत्तारी है। मोहम्मद फरहान, गुलाम हुसैन अत्तारी, अमीर हमजा अत्तारी, मोहम्मद इरफान, मोहम्मद कासिम अत्तारी, मोहम्मद उमर अत्तारी, हाफिज़ मोहम्मद वजीहुद्दीन अत्तारी हैं। दारुल मदीना इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद का स्टूडेंट हूँ। मदनी चैनल के नाजरीन और फैज़ान मदीना मदनी मुज़ाकरे मौजूद आशिकान रसूल, अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़वजल आज 15 जून 2026 को अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया का मदनी मुज़ाकरा हुआ, जिसमें आशिकान रसूल ने शिरकत की। आइए चंद आशिकान रसूल के तासुरात देखते हैं। 12 माह का मुसाफिर हूँ, काफ़िला कोर्स करने के लिए यहाँ पे तशरीफ़ लाया हूँ और मुर्शिद के बरकत से यहाँ पे मदनी मुज़ाकरे में भी शिरकत कर रही है। इंशाल्लाह माशाल्लाह बहुत कुछ सीखने को मिला है। दावत इस्लामी ने एक मकसद दे दिया है जो कि पहले नहीं था। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बहुत से मामलात आसान हो गए, दीन के भी दुनिया के भी। हमारे बच्चों के लिए मदनी चैनल, बुजुर्गों के लिए बुजुर्गों का मदनी चैनल आ गया है, बहुत आसानी हो गई माशाल्लाह से। दावत इस्लामी ने मुझे वो कुछ दिया जो मुझे कहीं और से ना मिला। मसलन खौफ खुदा में रोना मैंने यहीं से सीखा। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कुछ जो है ना दीनी मसाइल मुझे सीखने को मिलते हैं यहाँ पे आके, और अहले बैत की मोहब्बत और सहाबा की मोहब्बत में अल्हम्दुलिल्लाह इजाफा होता है। काफ़ी कुछ सीखने को मिला है। गुस्ल वगैरह के तरीके और जो इसमें कोर्सेज वगैरह कराए जाते हैं, नमाज दुरुस्त कराने, कुरान मजीद दुरुस्त करने के हवाले से, मखारिज वगैरह के हवाले से काफ़ी कुछ सीखने को मिला है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं पहले नहीं आना चाह रहा था, मेरे मामू ने एक बार जहन बनाया, पहली मरतबा आया हूँ। यहाँ आके एक फैज़ान मदीना में सुकून मिल रहा है, दिल को चैन मिल रहा है। मदनी मुज़ाकरे से हमें सहाबा कराम अलैहिम रिदवान की मोहब्बत, अहले बैत की मोहब्बत ये सीखने को मिलती है। सहाबा कराम अलैहिम रिदवान का और अहले बैत का आपस में प्यार था, आपस में मोहब्बत थी, ये कुछ सीखने को मिलता है। सहाबा कराम अलैहिम रिदवान और अहले बैत ने किस अंदाज से इस दीन के सफ़र को आगे पेश किया, किस अंदाज से दीन के लिए कुर्बानियाँ दी, ये कुछ हमें मदनी मुज़ाकरे में सीखने को मिलती है। मदनी मुज़ाकरे से हमें जो बेसिक, जो सबसे बेहतरीन चीज़ और जो हमारी ज़रूरत है ज़िंदगी की, चाहे वो दुनियावी ज़िंदगी हो चाहे हमारी उखरवी ज़िंदगी हो, तो वो हमें मिल रहा है इल्म दीन। वो एक दफ़ा आकर फैज़ान मदीना में आकर देखे, जो यहाँ पे एक दफ़ा आ जाएगा उसको जाने को दिल ही नहीं करेगा, जैसे मेरा दिल नहीं कर रहा यहाँ से जाने को। इल्म दीन को सीख कर और तदरीस करूँगा और ख़ूब इल्म दीन को फैलाऊँगा और जगह जगह इंशाल्लाह काफ़िलों में सफ़र करके दीन इस्लाम की खिदमत करूँगा। मेरी ये नीयत है अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी नीयत ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल मैं 12 माह करके अपने इलाके में दीन की खिदमत करूँगा, और जब तक इंशाअल्लाह मैं दावत इस्लामी के मोल में अल्लाह तबारक व तआला इस्तकामत दे, मरते दम तक इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल दावत इस्लामी के मोल से वाबस्ता रहेंगे, और ख़ुद वाबस्ता नहीं इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल दूसरों को भी इस मोल से मुंसलिक करेंगे इंशाअल्लाहुल करीम। हमने अपनी स्टडी स्किल्स को भी मज़ीद ग्रोथ करनी है, अपनी स्टडी स्किल को भी बढ़ाना है, और उसके साथ अपनी बातन की भी इस्लाह करनी है, और इंशाअल्लाह मज़ीद बढ़ चढ़ कर दावत इस्लामी का मदनी काम करना है इंशाअल्लाह। मदनी चैनल के नाजरीन, फैज़ान मदीना कराची मदनी मुज़ाकरे में मौजूद आशिकान रसूल, आपने मदनी मुज़ाकरे में आने वाले आशिकान रसूल के तासुरात मुलाज़ा फरमाए। अगर आप भी इल्म दीन हासिल करना चाहते हैं तो मदनी मुज़ाकरे में ज़रूर शिरकत कीजिए। आइए चलते हैं अमीर अहले सुन्नत की जानिब। अहल बैत, राह खुदा में सफर करने का सवाब। हजरत सय्यदुना अबू उमामा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सहबिहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स का चेहरा राह खुदा में गर्द आलूद हो जाए, अल्लाह पाक उसे क़यामत के दिन जहन्नम के धुएं से अमान अता फरमाएगा, और जिस शख्स के कदम राह खुदा में गर्द आलूद हो जाए, अल्लाह पाक उसके कदमों को क़यामत के दिन जहन्नम की आग से महफूज फरमा देगा। या रब्बना इरहम लना, या रब्बना इरहम लना, या रब्बना इरहम लना। लौटते हैं तिश्ना गाने अहले बैत, कोई क्यों पूछे किसी को क्या गरज है बेकसी, आज कैसा है मरीज़े नीम जाने अहले बैत। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन,
والصلاة والسلام على خاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. تمام عاشقان صحابہ و اہل بیت کو نیا اسلامی سال 1448 مبارک ہو. تمام عاشقان صحابہ و اہل بیت کو نیا اسلامی سال 1448 مبارک ہو. تمام عاشقان صحابہ و اہل بیت کو نیا اسلامی سال 1448 مبارک ہو. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. چودہ سو 48 ہجری کے محرم شریف کی آج پہلی رات ہے. پہلی کی نسبت سے ضیاء درود و سلام مکتبۃ المدینہ کا رسالہ ہے. اس سے فرمان آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نمبر 1، جس نے مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھا اللہ پاک اس پر 10 رحمتیں بھیجتا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. نویت سنت الاعتکاف. جب کبھی داخل مسجد ہونے کی سعادت پائیں، اعتکاف کی نیت ضرور فرمائیں. نیت دل کے ارادے کو کہتے ہیں. دل میں نیت کر لیجئے میں نے سنت اعتکاف کی نیت کی، اب معتکف ہو گئے. دل میں نیت حاضر ہوتے ہوئے زبان سے دوہرا لینا زیادہ اچھا ہے، چاہے اردو میں کہنے. یاد رکھیے مسجد میں کھانا پینا، سونا، سحری، افطار، آب زمزم شریف پینا، دم کے پانی پینا، نیاز کھانا وغیرہ اسی صورت میں جائز ہوتا ہے جبکہ اعتکاف کی نیت کی ہو. نیت نہیں کی تھی تو مسجد میں افطار بھی نہیں کر سکیں گے، سو بھی نہیں سکیں گے، کھا پی بھی نہیں سکیں گے. لہذا نیت نہیں کی تو اب کرنے، اور اب افطار وغیرہ بھلے کرنے. تاہم مناسب یہ کہ ثواب کی نیت سے اعتکاف کی نیت کی جائے اور کچھ ذکر و درود کر لیا جائے. چاہے تو 12 بار درود شریف پڑھ لیں، اب بے شک افطار وغیرہ کریں. اگر شروع سے ہی داخل ہوتے وقت نیت یاد آ گئی تھی، آپ کر چکے تھے، اب کھانے کا موقع آیا تو اب دوبارہ نیت کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، ریپیٹ کرنے کی ضرورت نہیں، وہ باقی ہے. جب تک مسجد سے خارج نہیں ہوتے اعتکاف نہیں ٹوٹے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. کچھ نیتیں مدنی مذاکرے کی بڑھا لیجئے ممکن ہو تو. ادھر ادھر دیکھنے، باتیں کرنے، دوسروں کو اشارے کرنے، خود کشادہ ہو کر دوسرے کو تنگ ہو کر بیٹھنے پر مجبور کیے بغیر، دیوار وغیرہ سے ٹیک لگائے بغیر اللہ کریم کی رضا کے لیے توجہ سے دینی باتیں سنوں گا. صلو علی الحبیب سن کر بلند آواز سے درود شریف پڑھوں گا. مجبوری نہ ہوئی تو صلاۃ السلام کے بعد ہی اپنی جگہ چھوڑوں گا. ختم ہونے کے بعد آگے بڑھ کے اسلامی بھائیوں سے سلام و مصافحہ کرنے اور آئندہ بھی آتے رہنے کی دعوت دے کر اور ضرورت انفرادی کوشش کر کے ثواب کا حقدار بنوں گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. الحمدللہ محرم شریف کی چاند رات سے لے کر 11ویں رات تک مدنی مذاکرے رہیں گے. پھر ہفتہ آ جائے گا، اتوار کو عاشورہ ہے تو ہفتے کا پھر ہفتہ وار مدنی مذاکرہ. پھر اتوار کو حاجیوں کی واپسی کے سلسلے میں ان کا استقبال حجاج کہہ لیں یا فراق مدینہ
महफिल फिराक मदीना कह लें तो इंशाअल्लाह इतवार को ये है। तो ये भी एक मतलब पुरसोज अल्लाह करेगा तो महफिल होगी, ज़रूर शिरकत की नीयत फरमा लीजिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। आप सवालात कीजिए, हर सवाल का जवाब वो भी बिस्सवाब यानी दुरुस्त दे पाऊँ ये ज़रूरी नहीं, पन पड़ा तो अर्ज़ करने की कोशिश की जाएगी, भूल करता पाएँ फ़ौरन मेरी इस्लाह फरमाएं, मुझे भूल होने की सूरत में कबूल करता पाएंगे इंशाअल्लाहुल करीम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। When Sayyidina Farooq Adam radiallahu anhu arrived at the time of conquest of Baitul Muqaddas, people witnessed that his servant riding the camel, while he himself walked ahead holding the camel's rein. Dear Amir alayhi salam, please guide us. What lessons and guiding points are there in this remarkable event from the life of Sayyidina Farooq Adam radiallahu anhu for the high-ranking officers and their subordinates? सैयदना फारूक आज़म रदी अल्लाह अन्हु जब फ़तह बैतुल मुक़द्दस के मौके पर तशरीफ़ ले गए तो लोगों ने देखा कि आपका गुलाम ऊँट पर सवार है और आपने ऊँट की लगाम थाम रखी है। अमीर अहले सुन्नत रहनुमाई फरमाए, फारूक आज़म रदी अल्लाह अन्हु की सीरत इस अहम वाक़े में बड़े ओहदे रखने वाले और मातहत तबके के लिए क्या पैगाम देती है? माशाअल्लाह, बहुत प्यारा सवाल है। इसमें यह कि बारी बारी सवार होते थे। हज़रत फारूक आज़म रदी अल्लाह अन्हु और आपके जो गुलाम थे, तो ऊँट उस वक्त एक था इन साहिबान के पास, तो इसलिए ये बारी बारी सवारी फरमाते थे। और ये फारूक आज़म रदी अल्लाह अन्हु की शफ़क़त थी और तवाज़ो भी थी कि इतने बड़े फरमा रवा, इतने बड़े खलीफा, और अब जब ये तशरीफ़ लाए बैतुल मुक़द्दस तो उस वक्त गुलाम के सवार होने की बारी थी कि एक सवार होता, एक मुहर ऊँट की थाम कर चलता, ये तरकीब थी। तो उस वक्त गुलाम की बारी थी, तो गुलाम ऊँट पर बैठा हुआ था, फारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु मुहर पकड़ कर ऊँट को चला रहे थे। तो ये इंतहाई आजिज़ी और इंकिसार का भी मुजाहरा है, और हाकिमों को ज़ाहिर दर्स भी है कि अपने मातहतों को भी लेकिन मान दिया जाए, मातहतों पर शफकत की जाए, इनको इज्जत दी जाए। और इसमें यूँ दीनों दुनिया के बड़े फ़वाइद हैं। न अपने ग़ुलाम पर, अब वो ग़ुलाम का दौर नहीं रहा है, तो अपने खुद्दाम पर, खादिमों पर, अपने मुलाजिमों पर, नौकर चाकर पर, सर्वेंट पर, अपने अगर इसका जो बॉस है, सेठ है या हाकिम है या अफसर है, अपने मातहतों पर शफकत करेगा ना, इसके मातहत जो है ना, ये वफादारी करेंगे, ये खिदमत करेंगे, ये मौके पर जान दे देंगे। और अगर इन पर जुल्म किया जाएगा, इन पर सख्ती की जाएगी, इनका ख्याल नहीं रखा जाएगा, तो ये पैसों के लिए काम तो करते रहेंगे, लेकिन ये मौके पर हो सकता है कि पीठ दिखा दें या धोखा देने या नुकसान पहुंचा दें या कुछ भी ना करें, लेकिन मुतासिर ना हो। तो इसलिए सबको चाहिए कि अपने छोटों पर भी शफकत करें। जैसे कि अब आमतौर पे ये वैसे हाकिम तो शोहर ही होता है, न कोई शक नहीं है, लेकिन ये कि फिर भी औरत जो है इसके अगरचे मातहत है, लेकिन इसके साथ शफकत का, नरमी का बर्ताव करने का भी हुक्म है। हदीस पाक में इसको भी सदका कहा गया कि शौहर अपनी बीवी के मुंह में निवाला रखे। तो ये है तवाज़ो, ये आजिज़ी अगर अल्लाह की रज़ा के लिए करेगा तो इसको सदक़े का सवाब मिलेगा, और हर नेकी सदका है, यूं कार्य सवाब है। तो अपने खादिमों के साथ भी इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने भी फरमाया कि कभी ऐसा भी करे कि आका जो है घी में तर बतर निवाला करके, घी में तर करके निवाला अपने हाथ से अपने गुलाम के मुंह में रख दे। तो अब गुलाम के मुंह में जब आका निवाला रखे तो गुलाम को कितनी मोहब्बत अपने आका से पैदा होगी। तो ये शफकत होगा। हमारे यहाँ जो रोब झाड़ने का और अंदाज है ना,
یہ ہم سمجھتے کہ یہ ضروری ہے، لیکن حقیقت میں جو شفقتیں ہمارے بڑوں نے کی نا، حضرت انس رضی اللہ عنہ کا تو مشہور ہے، بارہا تذکرہ ہوتا ہے کہ 10 سال آپ فرماتے ہیں 10 سال میں خدمت میں رہا، بارگاہ رسالت میں حاضر رہا، تو خادم النبی آپ کا لقب ہے. تو فرماتے کہ کبھی بھی مجھے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈانٹا نہیں، جھاڑا نہیں، یہاں تک بھی نہیں فرمایا کہ یہ کام کیوں کیا اور وہ کام کیوں نہیں کیا. اللہ کرے کہ ہم بھی ان سیرتوں پر عمل کرنے والے بن جائیں. بیان تو کر دیتے ہیں ہم لوگ، کاش عمل کا بھی جذبہ اور سعادت نصیب ہو جائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. ابھی اسلامک دنیا ہمیں سنت پیارے میرا سنت آئی کے اجن والے 9 سال کی 1448 ہجری جی مبارک یا اللہ پاک اسلامی سال کے اصل آئے بابرکت بنائے. اور میرے سنت آپ کو نیو اسلامی سال 1448 ہجری مبارک ہو. میرے سنت آپ کو نیا سال مبارک ہو. پیارے میرے اہل سنت آپ کو نیو اسلامی سال 1448 ہجری مبارک ہو. پیارے میرے اہل سنت آپ کو نیو اسلامک سال 1448 ہجری مبارک ہو. پیارے میرے اہل سنت آپ کو نیا اسلامی سال 1448 مبارک ہو. پیارے میرے سنت آپ کو ہماری طرف سے نیو اسلامی سال بہت بہت مبارک ہو. یا اللہ پاک اس نیو اسلامی سال کو ہمارے لیے بابرکت بنا. فرمان آخر نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اللہ پاک کی رضا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی رضا ہے، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی رضا اللہ پاک کی رضا ہے. جو خلیفہ دوم ہے وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. تورات شریف میں جنہیں منطق الحق کہا گیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. دنیا میں جنہیں جنت کی بشارت ملی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. ہر صحابی نبی جنتی جنتی. نام محمد عمر اطاری ہے. منجو نام عمر اطاری آئے. میرا نام عمر ہے. میرا نام محمد عمر خطاب ہے. میرا نام محمد عمر ہے. میرا نام محمد عمر ہے. میرا نام محمد عمر فاروق ہے. نام محمد عمر اطاری ہے. میرا نام محمد عمر ہے. میرا نام محمد عمر ہے. میرا نام عمر فاروق ہے. میرا نام محمد عمر فاروق ہے. میرے پیارے پیارے باپا جان، آج میں آپ کو اسلام کے دوسرے خلیفہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان عالی شان سناؤں گا. اپنے آپ کا محاسبہ کیا کرو اس سے پہلے کہ تمہارا محاسبہ کیا جائے، اور اپنے اعمال کو تولو اس سے پہلے کہ وہ تولے جائیں. اور میں نعرے بھی لگاؤں گا، ہر صحابی نبی جنتی جنتی، سب صحابیات بھی جنتی جنتی، حضرت صدیق بھی جنتی جنتی، اور عمر فاروق بھی جنتی جنتی، عثمان غنی جنتی جنتی، فاطمہ اور علی جنتی جنتی. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. پیارے پیارے پھول جیسے بچوں کی ادائیں، 100 کروڑ مرحبا. اللہ کریم سارے بچوں کو بعمل عالم دین، مفتی اسلام و دعوت اسلامی کا مخلص مبلغ بنائے، اور بار بار ماں باپ اور خاندان والوں کے ساتھ حج نصیب کرے، مدینے کا دیدار عطا کرے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. یا سیدی، اشہر الحرم کن مہینوں کو کہتے ہیں اور کیوں کہتے ہیں؟ اشہر حرم یعنی حرمت والے مہینے، یہ 4 ہیں. رجب تو ایک الگ سے نا، رجب، اس کے بعد 3 کنٹینیو ہیں، ذوالقعدہ، ذوالحج شریف اور محرم شریف جو اب شروع ہوا. یہ تینوں حرمت والے، 4 حرمت والے مہینے، عزت والے مہینے.
इनमें कुफ्फार भी जंग नहीं करते थे, लड़ते नहीं थे, इन महीनों का एहतराम करते थे। तो इस पर बुजुर्गों ने मतलब समझाने की भी कोशिश की हम लोगों को, रजब के ताल्लुक से भी, रजब के ताल्लुक से कि रजब हुर्मत वाला महीना, ये कुफ्फार अपनी तलवार नेज़े सब समेट लेते थे कि ये नहीं चलेंगे, अब इज्जत वाला महीना आ गया। तो मुसलमान को चाहिए कि वो भी अपनी ज़बान की तलवार को नियाम में डाल ले और ये भी चलती ना रहे कि तलवार, लोहे की तलवार से देखा जाए तो ज़बान की तलवार कम ख़तरनाक नहीं है। बाज़ औक़ात ये ज़बान जो है ना कई तलवारों को इकट्ठा करके चलवा देती है। अब तलवार का दौर नहीं है, लेकिन एक मिसाल तो यूं ज़बान को भी अपने कंट्रोल में रखे कि ज़ाहिर है कि वो जो लोहे की तलवार है वो जिस्म को ज़ख्मी करती है और ये गोश्त की ज़बान जो है ये दिल को ज़ख्मी कर देती है। और जिस्म का ज़ख्म तो जल्दी भरता है, लेकिन बाद औक़ात दिल का ज़ख्म भरता नहीं है, आखिर तक रहता है। ऐसी बात ज़बान से बंदा बोल देता है, ऐसा तंज कर देता है, ऐसा ताना कर देता है कि जिससे कुछ का कुछ हो जाता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद क्यों कहते हैं, ये सवाल था। इसकी में वैसे तो कुरान ने फरमा दिया कि मिन्हा अर्बअतुन हुरुम, यानी इन्ना इद्दतश-शुहूरि इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरा फ़ी किताबिल्लाहि यौम खलक़स-समावाति वल अर्द मिन्हा अर्बअतुन हुरुम, यानी महीनों की गिनती अल्लाह के नज़दीक जो है जब उसने ज़मीन व आसमान को पैदा किया तो वो 12 है और उसमें से 4 हुर्मत वाले यानी अज़मत वाले हैं। तो इस एक तो हुर्मत का माना अज़मत, दूसरा ये कि इसमें चूँकि वो क़िताल को और जंग व जदल को, लड़ाई झगड़े को आपस में हराम समझते थे, इसलिए इसको हुर्मत वाला कहा जाता था। तो वो उनके दौर में ही इब्तिदा से ये लोग इसको हुर्मत वाला करार देते थे, लड़ते नहीं थे। तो इस्लाम ने इसकी हुर्मत को बरकरार रखा, बाकी रखा, इसे ज़ाया नहीं किया। सुभान अल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। फेसबुक लाइव मौलाना इलियास कादरी मदनी मुज़ाकरा देखा जा रहा है, यहाँ भी उसमें सवाल मौसूल हुआ। बाज़ तलबा का ये मसला होता है कि सबक याद तो हो जाता है लेकिन टीचर के सामने जाते हुए घबराहट, भूल, जहनी दबाव हो जाती है और दुरुस्त अंदाज से सुना नहीं पाते। ऐसी सूरत में क्या करना चाहिए और याददाश्त मजबूत होने और सबक अच्छी तरह सुनाने के लिए कोई वजीफ़ा या रूहानी इलाज भी इरशाद फरमा दीजिए। दरअसल नफ्सियाती असर होता ही है और उस्ताद का रोब, तो इस वजह से ऐसा हो सकता है कि याद करके गया हो और वक्त पर भूल जाए। तो खाली उस्ताद का ही नहीं है, ये दूसरों के सामने, बड़ों के सामने जब जाएगा, अफसर के सामने जाएगा तो ऐसा होता है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये कैफियत जो है ना ये जाती रहती है। शुरू में जो दर्स देंगे, बयान करेंगे, उनको अपनी कैफियत हो सकता है अंदाज़ा हो, पता हो, मुझे भी अपनी पता है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता अब वो सूरत हाल जाती रही तो बार बार अगर होता रहेगा ना तो ये तरकीब बदल जाएगी। अब पहली बार में ही वो ना डरे, ना घबराए, ना कांपे, ना थरथराए, वैसा नुस्खा तो अल्लाह बेहतर जाने, मुझे पता नहीं है। हाफिज़े का भी बात की। अच्छा, हाफिज़े की मजबूती की, तो हाफिज़े की मजबूती के तो कई औराद हैं। एक ये भी मतलब मदनी पंसूरा में लिखा है कि अगर किसी शख्स को निस्यान यानी भूल जाने की बीमारी हो तो मगरिब और इशा के दरमियान ये दुरूद शरीफ कसरत से पढ़े, इंशाअल्लाह हाफिज़ा मजबूत हो जाएगा। वो दुरूद शरीफ ये, अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल कामिल व अला आलिहि कमा ला निहायत लिकमाल
लिकमालिक व अदद कमालिक, बहुत मुश्किल निकाल के दिया आपने भी यार, वो आसान से कई औरादें हाफिजे के। जो मेरा अपने तजर्बे का मैं कई बार बताता हूँ, वो जो मुझे एक फारूक की सिलसिले के बुजुर्ग ने दिया था, फारूक और सैयदना फारूक आजम रज़ी अल्लाह अन्हु की आज माशाअल्लाह याद भी मना रहे हैं हम। और आज यानी एक पहली मुहर्रम आपका यौम शहादत, तो उन्होंने मुझे बताया था कि हर नमाज के बाद या आलिमो या अलीमो या हाफिज़ो या हफीज़ो या नासिरो या नसीरो, ये 5 बार या 7 बार या 11 बार, यानी कि बेहतर यानी बेस्ट, हाँ बेस्ट 11, बेटर 7 और गुड 5। अब ज़रा जितना शहद डालेंगे मीठा होगा, तो जो अगर 11 बार पढ़ेंगे तो ज़्यादा फायदा होगा, वरना 7 बार 5 बार। तो ये मैंने अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत पढ़ा है नमाजों के बाद, तो इसकी बरकत अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने के काम चल जाता है अल्लाह की रहमत से। या आलिमो या अलीमो या हाफिज़ो या हफीज़ो या नासिरो या नसीरो, ये याद कर लें। हो सकता है कहीं मेरे रिसालों में लिखा हुआ भी होगा ये, तो इसको नमाज के बाद पढ़ लें इंशाअल्लाह। 5 नमाजों में पढ़ते रहें, नमाजों के बाद जब आखिर में भले फातिहा दूसरा फातिहा भी पढ़ लिया, इसके बाद पढ़ें सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। या कवियो भी कोई वजीफा है? जी हाँ, ये या कवियो भी है, ये नमाजों के बाद 5 नमाजों में ये भी ये सर पे रख के पढ़ते ना, या कवियो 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 या कवियो, 11 बार। 21 है या 11 है? 11 बार पढ़कर अपने सीने पर दम करें। अच्छा, हमारे यहाँ ये सीना खोल के दम करने का बड़ा रूटीन है, ये जद्दी पुश्ती चल रहा है, देखा देखी तो सीना खोलते हैं फिर दम करवाते हैं, दम करवाते भी यूं है करते भी यूं है। वो दम फिर ऊपर कपड़े पर लग जाता है ना, उधर कपड़े पर लग जाता है। पेट में दर्द होता है, गोली मुंह में डालते हैं, पीठ में दर्द होता है, सुइयां चुभवाते हैं, तो क्या किया जाए। तो ये जब बुखार आया किसी को, अब तो खून के कतरे कतरे में बुखार सरायत किया हुआ है, दम कहाँ करेंगे, खोल खोल के काट काट के क्या खून को फूंक मारेंगे, किसी एक जगह ही बदन पर दम किया जाएगा। तो यानी ये अवामी अंदाज है। बाज लोग सर पे हाथ रखवाते हैं, चलो सही है, मतलब ये राइज है, लेकिन बाज लोग नंगा सर करके हाथ रखवाते हैं। ये हम जैसों के लिए आजमाइश होती है, अवाम को इसकी शुद्ध बुद्ध नहीं होती कि इससे क्या अगले को लुत्फ आता है या कोफ्त होती है। ये तो जो हाथ रखता है उसको समझे। अब वो गर्मियों से पसीने बह रहे हैं समझे, और अगला यूं उतारे अपनी टोपी या इमामा सर पे हाथ रखवाने के लिए। तो एक तो अंदर से जो खुशबू की लपटें उठेंगी, क्या आप समझ जाए मैं क्या कहना चाहता हूँ, वो अपनी जगह पर। फिर अब हाथ भी रखना है, अब जो उसकी चिकनाहट हाथ पे आएगी वो अपनी जगह पर। लेकिन अकीदत है, अच्छा अकीदत को अक्ल थोड़ी होती है। वो तो देख, तो बाल की चिकनाहट आती है, लेकिन बाल होगा तो चिकनाहट आती है, बाल नहीं होता ना तो फिर ऊपर जो ना कुछ बूंदे सी लगी पड़ी हुई होती है ना, तो फिर वो भी हाथ में आता है। या तो चिकनाहट ले लो या तो फिर पसीना ले लो अगले के सर का। जब बाल हो तब भी गर्मी में पसीने में बाल भी भीग जाते हैं, किसी को कम पसीना आता है, किसी को ज्यादा आता है। अब पसीने खुशबूदार तो मेरे सरकार का था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम लोगों के पसीने। फिर वो तरह तरह की ग़िज़ाएं, फिर ग़िज़ाओं के मुताबिक भी पसीने की स्मेल होती है। अल्लाह पाक समझ दे हम सबको। नहीं करना चाहिए, सर पे हाथ ही रखवाना ना,
تو امام ہے تو ٹھیک امامے پہ رکھوا لیا, ٹوپی ہے تو ٹوپی پہ رکھوا لیا, ننگے سر ہیں تو نہ رکھوایا. تو جو رکھے گا اس کو کوفت ہوگی, بولے گا نہیں وہ رکھ ہی دے گا. لیکن یہ کہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ان کو تکلیف ہوگی, ان کے ہاتھ میں پسینے کی اسمیل آ جائے گی. یا ویسے ہی بندے کو کسی کا بھی پسینہ لگے گا ناپاک نہیں ہے, کراہیت آئے گی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. 30 روحانی علاج, یہ رسالہ امیر علیہ سنت کے مبارک ہاتھوں سے آپ کے قلم سے لکھے ہوئے روحانی علاج اس کے اندر موجود ہیں. 32 صفحات کا ہے اور اس کا ہدیہ ہے, اس کے پرائز ہیں 55 روپے. یوٹیوب چینل پر محمد عرفان ہیں, یہ سوال کر رہے ہیں, یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کسی شخص کا نابالغ بچہ یا بچی انتقال کر جائے تو کیا اس کا سوئم 10واں 40واں کرنے سے کیا یہ ہو جاتا ہے؟ کیوں نہیں ہوتا؟ ایصال ثواب ہے نا. ایصال ثواب ایک دن کے بچے کو بھی کر سکتے ہیں, 100 سال کے بوڑھے کو بھی کر سکتے ہیں. بالکل 3 10واں 40واں یہ ایصال ثواب کے انداز مسلمانوں میں رائج ہے. ویسے حقیقتاً 3 10واں 40واں ایسا نہیں ہے کہ کوئی نہیں کرے گا تو گناہ گار ہو جائے گا, یا ایصال ثواب نہیں کرے گا تو گناہ گار ہو جائے گا, یہ نہیں ہے. لیکن ایک مسلمانوں میں ایک رائج ہے, تو جو مسلمانوں میں رائج ہو جائے اور جس میں علماء صلحاء سب انوالو ہو جائیں اور اس میں کوئی شرعی خرابی بھی نہ ہو, تو اب یہ مستحب کا درجہ پا لیتا ہے. یہ عام اصول ہے, تو یہ مستحب کا درجہ پا لیتا ہے. تو یوں تیجا جو ہے یہ مسلمانوں میں رائج. ہم نے جب سے آنکھ کھولی ہے اس کو دیکھا ہے تیجے کو. میں اپنی بات کر رہا ہوں, سمجھے. یعنی ہم میمنی میں اس کو جارت بولتے ہیں, جارت. فلان جی فلانے جی گجری بھی ہے ان کی جارت ہے, تو تریجیڈی تھی نہیں. اب وہ دوسرے دن کر لیتے ہیں, پہلے تیسرے دن ہوتی تھی. تو یہ ایک تیجا, پھر 10واں 20واں 30واں 40واں جمعراتوں کو ایصال ثواب کرتے ہیں. تو یہ سب نیکی کے کام ہیں اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے ایسا کرنے میں, اور ثواب کا کام ہے, کرنا چاہیے بالکل. اس کو ترک نہیں کرنا چاہیے, اور اس کو روکنا ایسا ہے جیسے کہ وہ ولید بن مغیرہ بھی نیکی کے کاموں سے روکتا تھا, اور اس کے بارے میں قرآن شریف نے اس کی مذمت کی. مناع للخیر, بھلائی سے بڑا روکنے والا. تو یوں اس طرح مطلب یہ کہ روکنے کی کوئی یہ نہیں کہ تک نہیں ہے, مطلب ایصال ثواب ہے, ثواب کا کام ہے. اس میں کیا مطلب خرابی کیا ہے؟ اگر یہ کہو کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا تھا, صحابہ کرام نے نہیں کیا تھا, اس لیے نہیں کرو, تو پھر تو ہزاروں مثالیں ہیں اس کی. یہ اس وقت ٹھنڈے ٹھنڈے پنکھے گھوم رہے ہیں اور یہ بند ہو جائیں تو آپ دین نہیں سیکھ سکتے, آپ گھبرا جائیں گے. نہیں, گرمی ہے. تو یہ سرکار اور صحابہ کرام نے کب کیا تھا؟ یہ پنکھے کہاں تھے؟ پھر ایسی لینتھر کی اور خوبصورت مسجدیں, پھر ایئر کنڈیشنڈ, پھر یہ مدنی چینل کے ذریعے جو نیکی کی دعوت دی جا رہی ہے, یہ کہاں سرکار اور صحابہ نے کیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس سے ہزاروں دینی کام, درس نظامی سند جو ملتی ہے درس نظامی کر کے علم کی, یہ کہاں تھی پہلے؟ نہ اس طرح کے باقاعدہ کوئی مدارس اور اس طرح کے ان کے شیڈول جدول, یہ کوئی انداز نہیں تھے پہلے. وہ انداز ہی اور تھا. تو اس لیے وہ جو انداز دنیا میں, وہ حدیث نکالو نا مسلم شریف والی, تو وہ انداز جو ہے اپنے, جو میں نے کہا نا کہ جو علماء صلحاء جس میں شامل ہوں, عوام میں رائج ہو جائے اور شریعت سے وہ نہیں ٹکراتا, تو وہ مستحب کا درجہ پاتا ہے. تو وہ حدیث شریف میں اس کی مطلب یعنی کہ اجازتیں دی ہوئی ہیں. مسلم شریف کی حدیث ہے کہ جو اسلام میں کوئی نیا طریقہ جاری کرے اور وہ اس شرعاً وہ درست ہو, جو اسلام میں نیا طریقہ جاری کرے, جس شخص نے اسلام میں فرمان آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, جس شخص نے اسلام میں نیک طریقہ نکالا, اس کو طریقہ نکالنے کا ثواب
ملے گا اور اس پر عمل کرنے والوں کا بھی ثواب ملے گا، اور عمل کرنے والوں کے اپنے ثواب میں کچھ کمی نہ کی جائے گی۔ اور جس نے اسلام میں برا طریقہ نکالا تو اس پر وہ طریقہ نکالنے کا بھی گناہ ہوگا، اور اس طریقے پر عمل کرنے والوں کا بھی گناہ ہوگا، اور ان عمل کرنے والوں کے اپنے گناہ میں کچھ کمی نہ ہوگی۔ تو یہ حدیث پاک تو مسلم شریف کی ہے، تو یہ بالکل قیامت تک کے لیے اجازت ہے کہ نیا طریقہ نکال سکتے ہیں اسلام میں، بس وہ نیک یعنی بھلا اچھا طریقہ۔ جو برا طریقہ نکالے گا تو وہ گناہ گار ہو۔ جیسے اب یہ دن آ گئے محرم شریف کے، تو کسی نے آ کے ڈھول بجانے کا بھی تو طریقہ نکالا ہوگا نا۔ اب جس نے پہلے ڈھول بجایا ہوگا اور یہ طریقہ جاری کیا ہوگا، یہ تو گناہ گار تھا، اب وہ مر پھٹ گیا۔ لیکن یہ طریقہ چلا آ رہا ہے، تو جتنے لوگ عمل کرتے رہیں گے، جب تک کرتے رہیں گے، ان سب کو تو اپنا گناہ ملے گا، لیکن اس کو بھی گناہ ملتا رہے گا۔ کتنا خطرناک معاملہ ہے کہ یہ مطلب ڈھول جو بجائے جاتے ہیں محرم شریف میں، وہ بہت کچھ ہلا گلا کرتے ہیں لوگ کرنے والے، تو یہ مطلب گناہوں کے طریقے جنہوں نے رائج کیا تو وہ آپ کے سامنے اس کی ہلاکت خیزیاں، اور جنہوں نے اچھے طریقے رائج کیے، محرم شریف میں پانی پلانے کی سبیل کا طریقہ جس نے رائج کیا، اور پانی پلانے کی سبیل میں کوئی غیر شرعی حرکت نہ ہو، ہے نا، سالڈ شریعت کے مطابق جو، تو اس کو ہمارے علماء منع بھی نہیں کرتے، تو یہ کار ثواب ہے۔ تو جس نے سب سے پہلے اسی انداز پر شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے کوئی ترکیب نکالی ہے تو اس کو ثواب ملے گا، اور جو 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 یہ کرتے رہیں گے ان کو بھی ثواب ملے گا، اور ان سب کا ثواب اس کو بھی ملے گا۔ یہ الگ بات ہے کہ سبیل میں پانی لوگ بہت ضائع کر رہے ہوتے ہیں وغیرہ وغیرہ، وہ اپنی جگہ جو غلط ہے وہ مائنس کر دیا جائے۔ ناک پر مکھی بیٹھ گئی، مکھی اڑا دی جائے، ناک نہ کاٹی جائے، ٹھیک ہے نا۔ تو سبیل میں جو بھی خرابیاں لوگوں نے داخل کی ہیں ان کو بے شک نکالا جائے، لیکن سبیل باقی رہے گی۔ یہ لوگوں کو ایک پانی پلانا ایک کار ثواب ہے، اور ماشاءاللہ اس میں تو امام علی مقام امام حسین اور شہیدان کربلا کے ایصال ثواب کی ترکیب ہے، تو اس پہ تو کیا کہنا چاہیے، سونے پہ سہاگا ہو گیا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ میرا آپ سے یہ سوال ہے، اگر کسی کے گھر فوتگی ہو جائے تو ان کے گھر جانے کا طریقہ بتا دیں، اور ان سے تعزیت کا بھی طریقہ ارشاد فرما دیں۔ گھر پر جانے کا طریقہ وہ تو اب سب سمجھتے ہیں۔ اب یہ میں کہوں کہ دروازے سے داخل ہو، سیڑھیوں پر اللہ اکبر اللہ اکبر کہہ کر چڑھے، وہ اپنی جگہ پر ہے۔ ہاں جب بھی چڑھیں تو اللہ اکبر اونچائی پر، نیچان پر آئیں تو سبحان اللہ، یہ سنت ہے۔ تو اس کو بھی عمل، ویسے عام حالات میں بھی ہم کو عمل کرنا چاہیے اس پر۔ اچھا، تو اب یہ کہ گھر میں تو جائے، چلو اب تعزیت کس طرح کرے، ہے نا۔ ہمارے یہاں تعزیت کا جو انداز ہے نا، کیا ہوا تھا، کس کا علاج کروایا، کتنے دن بیمار رہا، ڈاکٹر نے کیا کہا تھا، یہ پنچاتیں نہ کرے۔ اب جو چلا گیا، اب آپ کیوں یار اپنی ڈاکٹری جھاڑ رہے ہیں، اس کو تشخیص کر رہے کہ اس کو ہوا کیا تھا، آپ کریں گے کیا، واپس لے آئیں گے کیا؟ تو اس کو مطلب ایصال ثواب کا اللہ پاک مرحوم کو غریق رحمت کرے، ان کی مغفرت فرمائے، اور آپ سب کو اللہ پاک صبر عطا کرے۔ اس طرح کے جملے کہے جائیں، ایصال ثواب کر دے، یا اگر اخلاص موجود ہے آپ کے پاس، اخلاص دکھاوا نہیں، تو آپ کے پاس قرآن کریم آپ نے تلاوت کی ہوئی ہے، تو ان کے عزیزوں کو بولیں گے کہ میں نے ایک قرآن شریف پڑھا ہوا ہے، تو میں آپ کے مرحوم کو میں نے ایصال ثواب کیا ہے، تو دل خوش ہوگا ان کا۔ لیکن اس میں یہ بتانے میں رسک بہت ہے کہ وہ ریا کا حملہ ہو سکتا ہے۔ تو اس طرح کی تعزیت کرے، صبر کی ان کو دعا دے، اور صبر کی تلقین کرے کہ اللہ آپ کو صبر دے، اور صبر کیجئے گا، ہمت رکھیے گا۔ یہ کہنے میں بس وہ رسک یہ ہے کہ صبر کیے کریں تو بعض ہوتا ہے نا بولنے میں زیادہ، ہاں صبر کیا ہوا، ابھی تو پھٹ پھٹ کے رو رہے تھے یار،
क्या सब्र किया हुआ है? तो वो हम सब्र किया हुआ है, हिम्मत रखे, हाँ हाँ बिल्कुल हिम्मत रखी हुई है। क्या हिम्मत रखी हुई है? हौसला तो पस्त हुआ पड़ा है। ये कहने में थोड़ा यूं रिस्क होता है, हिम्मत रखना, सब्र करना, मैं हाजिर हूँ, जब भी कोई मेरे लिए कायम हो तो आवाज़ दे देना, ये इस तरह की भी बातें करते होंगे। तो ये थोड़ा दिल पर गौर कर लिया जाए, इसने आवाज़ दे दी तो कि इनके जाने के बाद अब हमारी आमदनी में फ़र्क बड़ा पड़ गया है, तो ज़रा फिर आपको जान छुड़ानी मुश्किल पड़ जाएगी। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाह। हम नहीं पूछते कि क्या हुआ, कैसे हुआ। बाज़ों का जब आप बैठते हैं तो जिसके यहाँ ताज़ियत के लिए जाते तो वो खुद ही भी बसा औक़ात कलाम करना शुरू कर देते हैं, हाँ बस थी इतने दिनों से, अब वो हॉस्पिटल की, फिर ये, फिर और सीरियस, फिर घर लाए थे, फिर लेकर गए थे, और बस फिर बस हुआ, और फिर यूँ हो गया था, यूँ हो गया था, फिर इसी तरह हुआ। अब उसकी गुफ्तगू में बाज़ औक़ात कभी कभी अक्ल काम नहीं करती कि ये जो कुछ ये बयान फरमा रहे हैं। तो अगर बंदा खुद नहीं पूछता, सामने वाला भी अगर बयान करना शुरू कर दे तो फिर उस हवाले से उसको खामोश कराने के बजाय फिर उसकी सुन लेनी चाहिए, और फिर दुआ देकर वापस निकल जाए आदमी, इसाले सवाब के लिए हाथ उठा दे। क्या करना चाहिए? अब वो माहौल ऐसा होता है कि खामोश करा नहीं सकता। हाँ, नहीं करा सकता, क्योंकि वो नबूवत नहीं देते, बाकी विलायत की सारी मंजिलें बाज़ तय करा देते हैं। खाली बस वो फजर में नहीं उठता था, बाकी था नमाजी। हाँ, नमाज किसी से बिगाड़ा नहीं कभी, किसी के पैसे नहीं खाए कभी। अब वली था, वली अच्छा वली था यार, फजर की नमाज ही नहीं पढ़ता था, तुम कह रहे हो खुद। ये आपको जी मुआशरे की एक अक्कासी कर रहा हूँ, बड़े अजीब लोग होते हैं। इसके ऐसे फदाइल करेंगे, जब जिंदा था तो इसको सांस नहीं लेने देते सुकून का, और मर गया तो वो कहाँ के कहाँ पहुँचा देंगे। तो ऐसा झूठी तारीफ करेंगे तो गुनाहगार होंगे, ये भी ज़हन में रखिएगा। तो यहाँ मतलब वही कि कुफल मदीना अगर ये लगा रहेगा ना तो इंशाअल्लाह आसानी होगी, तो ताज़ियत करने वाले भी बोर नहीं होंगे। क्या भी, वरना ये आधा घंटा लेगा, लेक्चर देगा, फिर बोलेगा उस डॉक्टर के पास जाना रह गया ना, वरना तो यार इस डॉक्टर के पास चला गया, पता नहीं डॉक्टर था हजाम था क्या था, ऐसी दवा दे दी कि बिल्कुल इसको दवाओं का साइड इफेक्ट ले गया, मरने ऐसा कहाँ था ये। चलो अल्लाह पाक रहम करे। हज़रत इमाम नबवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ताज़ियत का मतलब ये कि सब्र की तलकीन की जाए, ने उससे कहा जाए कि सब्र कीजिए, और ऐसी बातें जिक्र की जाएं, ऐसी बातें उसके साथ की जाएं जो मय्यत के लवाहिकीन, यानी जो मय्यत के जो अफराद होते हैं, सोगवार होते हैं, घर के अफराद होते हैं, उनको तसल्ली दें। ऐसी बातें की जाएं जो उनके लिए भाई से तसल्ली हों, तसल्ली का सबब हों, और उनके गम और मुसीबत को हल्का करें। ऐसी बातें हों कि जो इनके गम और मुसीबत को हल्का करें और इनको तसल्ली, तशफ़ी और सब्र का जज्बा मिले, ऐसी बातें करें, इधर उधर की ना आके। हवाला फैजुल कदीर 6 जिल्द 6 सफ़ा 232। मुफस्सिर शहीर हकीमुल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ताज़ियत के ऐसे प्यारे अल्फाज होने चाहिए जिससे उस गमज़दा को तसल्ली हो जाए, उस गमज़दा की तसल्ली हो जाए। ये अल्फाज भी कुतुब फ़िक़्ह में मनक़ूल हैं, इन्हें किताबों में लिखे हुए हैं। फ़कीर इन्हें अपना फरमा रहे हैं कि मेरा तजर्बा है कि अगर इस मौके पर गमज़दों को वाक़यात करबला याद दिलाए जाएं और कहा जाए कि हम लोग तो खा पी कर मरते हैं, वो शहजादे तो 3 दिन के रोज़ेदार शहीद हुए, तो बहुत तसल्ली होती है। हवाला मिरआतुल मनाजी जिल्द 2 सफ़ा 507। ताज़ियत का तरीका बयान करते हुए सदरुल शरिया बदरुल तरीका मुफ्ती मोहम्मद अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं, ताज़ियत में ये कहे अल्लाह पाक मय्यत की मग़फ़िरत फरमाए और इसको अपनी रहमत में ढांक के और तुमको सब्र रोज़ी करे और इस मुसीबत पर सवाब अता फरमाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन लफ्ज़ों से ताज़ियत फरमाई।
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لفظوں سے تعزیت فرمائی، وہ اب آ رہے ہیں الفاظ. خدا ہی کا ہے جو اس نے دیا، خدا ہی کا ہے جو اس نے لیا دیا، اور اس کے نزدیک ہر چیز ایک میعاد مقرر یعنی مقررہ وقت کے ساتھ ہے. حوالہ بہار شریف جلد پہلی صفحہ 852 حصہ 4. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. یہاں تعزیت کے تعلق سے جو میں بتا رہا تھا اس میں یہ ایڈجسٹ کیجیے گا انشاءاللہ. تعزیت کے جو میں نے یہ جزئیات بیان کیے. الحمدللہ ماہ محرم شریف کے مدنی مذاکروں کا سلسلہ جاری ہے، اور ملک کے دیگر شہروں سے بھی قافلوں کی آمد کا سلسلہ ہو چکا ہے. ملتان ڈویژن، فیصلہ آباد ڈویژن کے کچھ اسلام بھائی پہنچ چکے ہیں، اور مزید بھی کئی شہروں سے آمد کا سلسلہ ہے. آج کراچی کے سرجانی ٹاؤن، خدا کی بستی ٹاؤن، 4 کے چورنگی ٹاؤن، منگوپی ٹاؤن، مومن آباد ٹاؤن اور اورنگی ٹاؤن کے عاشقان صحابہ و اہل بیت بھی شامل ہیں. مدرسۃ المدینہ بوائز کراچی کی بھی مختلف برانچز کے اسلامی بھائی حاضر ہوئے ہیں. ساتھ ہی جامعۃ المدینہ، گلزار حبیب سکھر، آفندی ٹاؤن حیدرآباد، گوجرا، منڈی بہاؤدین، نوشیرہ فیروز سندھ، میلسی موڑ ایمان آباد، لاہور پنجاب، گلگت گجرات کے بھی عاشقان صحابہ و اہل بیت شامل ہیں، اور کمپالا یوگنڈا سے بھی الحمدللہ شمولیت کی ہمیں اطلاع ہے. ماشاءاللہ، سب کو خوش آمدید. فرمان آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، جس نے اس دعا کو 3 مرتبہ پڑھا تو گویا اس نے شب قدر حاصل کر لی. آئیے مل کے پڑھتے ہیں. لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع رب العرش العظیم. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. اسلام کے دوسرے خلیفہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، سچی توبہ یہ ہے کہ توبہ کے بعد آدمی پھر گناہ کی طرف نہ لوٹے، جیسا کہ نکلا ہوا دودھ پھر تھن میں واپس نہیں ہوتا. امیر علیہ سنت الحمدللہ ہمیں گناہوں سے توبہ بھی کرواتے ہیں اور غوث اعظم کا مرید بھی بناتے ہیں. اور غوث اعظم فرماتے ہیں، اللہ پاک کی قسم میں اس وقت تک بارگاہ الہی سے نہ ہٹوں گا جب تک میں تم مریدوں کو ساتھ لے کر جنت میں نہ چلے جاؤں. امیر علیہ سنت سے درخواست ہے مدنی چینل کے ناظرین اور حاضرین جو سلسلہ قادریہ رضویہ عطاریہ میں بیعت ہونا چاہتے ہیں انہیں شامل بیعت فرما لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. توبہ کرتا ہوں میں اپنے تمام پچھلے گناہوں سے اور آئندہ گناہ نہیں کروں گا. مرید ہوتا ہوں میں
آپ کا اور آپ کے ذریعے سرکار بغداد حضور غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کا اے اللہ پاک مجھے جناب غوث اعظم کے غلاموں میں قبول فرما اور قادری رضوی سلسلے کی برکتیں نصیب فرما. صلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. آپ بھی دیکھیں بزرگوں کا مدنی چینل. تو جسمانی بیماریاں دور فرما دے روحانی امراض سے بھی شفا دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آپ کی جزاک اللہ خیرہ. اب کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ کچھ افاقہ ہوا آپ کو؟ بس خالد بھائی اب چلنے پھرنے سے لاچار ہو گیا ہوں. ہر وقت جسم میں درد رہتا ہے، پریشانیاں گھیرے ہوئے ہیں، بچے بھی اپنے اپنے کاموں میں لگے ہوئے ہیں، کوئی کب تک خیال کرے. اب زندگی ایک بوجھ سی لگنے لگی ہے. واقعی حاجی صاحب بیماری بڑھاپے میں بڑی آزمائش ہوتی ہے، لیکن ہمیں ہمت نہیں ہارنی چاہیے. کہنے اور سہنے میں بہت فرق ہوتا ہے. جب بیماریاں اور گھریلو پریشانیاں ایک ساتھ گھیر لیں تو انسان کا صبر جواب دے جاتا ہے. سمجھ نہیں آتا کب ان تکلیفوں سے نجات ملے گی. پریشان نہ ہو حاجی صاحب، آئیے اس بارے میں امیر اہل سنت سے سوال کرتے ہیں. امیر اہل سنت محرم شریف کے بابرکت مہینے اور واقع کربلا سے ہمیں صبر، استقامت اور اللہ پاک پہ بھروسے کا جو درس ملتا ہے، اس کی روشنی میں آپ پریشان اور بیمار افراد کی کیا رہنمائی فرمائیں گے؟ یہ حق ہے، فرضی ہے. اول تو یہ کہ جب طبیعت پوچھی گئی تو یہ انہوں نے جو گلے شکوے شروع کر دیے یہ نہیں کرنے چاہیے، بلکہ اللہ پاک کا شکر ادا کرے. الحمدللہ رب العالمین علی کل حال، کہ اللہ کا ہر حال میں شکر ہے. یا مراد یہ نہ ہو کہ میں ٹھیک ہوں آزمائش میں، دیکھیے اللہ کا ہر حال میں شکر ہے. یہ کہ اب ادھر درد ہے تو ادھر درد ہے، تو یہ اس نے آنے والے نے پوچھا نہیں تھا. تو یہ آپ اپنے طور پر ڈاکٹر کو تو ضرورتاً بتایا جا سکتا ہے، لیکن یہ کہ ہر ملنے والے کو بتانے کی حاجت نہیں ہوتی، یہ ضرورت کے خلاف ہے. اچھا، اب اس میں یہ کہ بلا وجہ کسی کو اپنی مرض اور تکلیف بتانا یہ شکایت کرنا کہلاتا ہے. بیماری دی کس نے؟ ہے نا، حقیقت میں تو اللہ پاک کی طرف سے یہ جو کچھ ہے، تو یہ گویا اللہ کی شکایت کر رہا ہے کہ اللہ نے دیکھو مجھے ڈال دیا بستر پہ، دیکھو پورا بدن دکھا دیا ہے، دیکھو میرے بیٹے بھی مجھے نہیں پوچھتے. یہ اس سے کیا ہوگا؟ تو یہ صبر نہیں کہلا گئی ہے. صبر
تو یہ نہیں کرنا چاہیے اور صبر کرنا چاہیے. صبر یہی ہوتا ہے کہ اپنی بیماری کا تذکرہ نہ کرے اور چپ رہے. اس طرح انشاءاللہ کریں گے تو صبر بھی آئے گا. پھر کربلا والوں کو یاد کریں کہ کربلا والوں پر جو آزمائشیں آئی تھیں، دانا پانی 3 دن تک پانی بند رہا، اور جو مطلب ہے کہ ہزاروں کے لشکر نے ایک وہ تو گھرانہ تھا نا، بچے بھی تھے، عورتیں بھی تھیں، خواتین بھی تھیں، اور سب یہ مطلب مختصر سا قافلہ تھا، جو فوجی لشکر نہیں تھا اور سامنے فوجی لشکر. تو یہ مطلب جو ان پر جو ظلم و ستم کی آندیاں ان لوگوں نے چلائیں دشمنوں نے، تو اس کے باوجود اس حسینی قافلے نے صرف صبر کیا، گلا شکوہ نہیں کیا. تو اتنی مصیبتیں تو ہم پر آنے سے رہی، ہم کو تو خواب میں بھی نہیں آ سکتی ہم پر جو ان کی آزمائشیں آئیں. ہم تو ہماری مشکلیں آسان ہیں، تھوڑی ہیں. آج چلو بدن میں تکلیف ہے تو پنکھا بھی سر پہ گھوم رہا ہے، وہاں تپتا ہوا صحرا تھا، فریج بھی رکھا ہوا ہے، ٹھنڈا ٹھنڈا پانی بھی میسر ہے، اچھا اے سی بھی چل رہا ہے، اور بولو. تو وہ تو دھوپ میں تھے اور پیاس سے زبانیں سوکھ رہی تھیں. اس طرح مطلب ہے کہ ہم ان کی مصیبتیں جو ان پر جو آزمائشیں آئیں، اس پر اگر ہم غور کریں گے تو انشاءاللہ ہمیں اپنی پریشانیاں اور مصیبتیں ہلکی لگیں گی. اس پر غور کریں اور صبر سے کام لیں، کسی کو بلا ضرورت تذکرہ نہ کریں. اگر تذکرہ کرنا پڑ جائے کسی کو ضرورتاً تو صحیح ہے کہ اتنا کرے جتنی ضرورت ہے. اب خالی اس نے بٹن دبا دیا اور آپ نے ساری فائل کھول دی تو یہ بھی نہ کریں. ہے بہت مشکل کام، بندے سے رہا نہیں جاتا، بولتا رہتا ہے، تو اس لیے اس کو کنٹرول کرنا چاہیے. حضور اگر یہاں ایک تربیت یہ بھی فرما دے، اب ایک تو خاکہ ہی تھا، انہوں نے اولاد کے تعلق سے جیسے بھی کہا کہ اولاد چھوڑ کر چلی گئی. ایک بیمار والدین یا بیمار اس طرح کے جو گھر میں ہوتے ہیں، کوئی اس کا کوئی معیار مقرر ہے کہ اولاد کا پوچھنا کتنا پوچھنا کہلائے کہ والدین بھی کہیں کہ ہاں یار اولاد پوچھ رہی ہے؟ یعنی بسا اوقات ہوتا یہ ہے کہ اولاد دیکھ بھی رہی ہے، خرچ پانی بھی کر رہی ہوتی ہے والدین کا، اور آنا جانا بھی ہوتا ہے، دوائی وغیرہ بھی وقت پر موجود ہے. جب بعض اوقات بہو بھی ہوتی ہے، وہ بھی کچھ نہ کچھ پوچھ گچھ کر لیتی ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ پھر بعض اوقات یہ عادت ہوتی ہے کہ جب کوئی عیادت کے لیے آتا ہے، کوئی رشتہ دار آتے ہیں یا کوئی آس پڑوس والے آتے ہیں نا، یار بس اکیلا پڑا رہتا ہوں یار، اولاد پوچھتی بھی نہیں ہے یار. اولاد ہوتی ہے بھائی، نہیں پوچھتی. اب نہ پوچھتے کیا کر سکتے اگر اولاد نہ پوچھے تو یوں اولاد کا نہ پوچھنے کے تعلق سے جو پیچھے شکایت جو کرتے ہیں اپنے آس پڑوس والوں سے، رشتہ داروں سے، وہ بات اولاد تک پہنچتی ہے. اولاد بھی سوچ رہی ہے یا بہو بعض اوقات سوچتی ہے کہ کیا کریں، اب مطلب سمجھ نہیں آ رہی. تو اس طرح کی شکایتیں پھر کرنے سے بھی بعض اوقات کچھ مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. تو اس میں معیار کیا بنے گا کہ جو بیمار والدین یا بیمار اس طرح ہوتے ہیں ان کو بھی ایسا ہو کہ بھئی یہ کر تو رہیں. اب ایک موقع محل جیسی بیماری جیسی ضرورت، اولاد میں سے یہ حقیقت ہے کہ عام طور پہ اولاد پوچھتی تو ہے، کیئر کرتی ہے، دوا لا دیتی ہے، پیسے دیتی ہے، ڈاکٹر کی ترکیب کر دیتی ہے. بالکل ایسا یہ کوئی ظالم ہوگا جو اپنی ماں باپ کو یوں بالکل یعنی کہ پھینک دے اٹھا کے. اس عام طور پہ لوگ کرتے ہیں، لیکن بعض اوقات ماں باپ بھی جو ہے نا یہ لوز ٹاکنگ ان سے صادر ہو رہی ہوتی ہے اور یہ کڑکڑ کرتے رہتے ہیں کہ عادت سے مجبور ہوتے ہیں. پھر اس وجہ سے کیا یہ کڑکڑ جو کرتے ہیں نا، لوز ٹاکنگ کرتے ہیں، تو اس میں پھر اولاد جو ہے نا پھر پیچھے ہٹنی شروع ہوتی ہے کہ جب جائیں گے یہ مطلب امی شروع ہو جائے گی، میں جب جاؤں گا والد صاحب شروع ہو جائیں گے، اور نہ یہ بھی نہیں دیکھیں گے کون بیٹھا ہوا آ کر، کون لوگ آئے ہوئے، سب کے سامنے یہ میری ریل چڑھا دیں گے.
ये करते हैं। असल शायद बीमारी में या तो बाज़ औक़ात जहन काम नहीं करता। मैंने एक मंजर देखा यार, एक बाप बेटे का, और हम लोग भी थे मतलब, और वो बेटा भी हमारे यानी वही साथ था, हॉस्पिटल का माहौल था। तो अब बाप ने बेटे को देखकर, बिस्तर पर थे वालिद साहब, बिस्तर पे थे, अल्लाह करी के रहमत फरमाए, ये शुरू हो गए, बोला बोली कर दी अपने बेटे को। हम तो हक्के बक्के रह गए यार, क्योंकि हम जानते, मैं जानता था उस बेटे को, वर्षों से जानता था। तो बेटा ऐसा जो दूसरों को काम आए, ऐसा बेटा। अब इसको बाप ने जो इसकी रील चढ़ाई है ना बेचारे की, अब वो तो सारा का जमीन फटे और समा जाऊं वाली कैफियत उसकी तो वही होगी बेचारे की, जवान बेटा, और लोग सामने, फिर मैं भी साथ बेटा और या खड़ा हुआ था बहरहाल। तो यूं भी करते हैं। तो अब बताइए कि बेटा आपके पास कैसे आएगा, आपकी तबीयत पूछ लेंगे, हिम्मत कैसे करेगा कि आप तो इसको बिल्कुल यानी कि सबके सामने कुछ का कुछ कह देंगे। ये बोल भी नहीं सकता है, बोलेगा तो फिर और फंसेगा। तो ये कि माँ बाप को भी सब्र करना चाहिए। अगर बेटा ठीक है, अगर खबरगिरी में कमज़ोर है भी, तो किसी से तस्करा ना किया जाए। दूसरे से तस्करा करेंगे और लव लव करेंगे तो ये या गीबत में आएगा, या तोहमत में आएगा, या झूठ में आएगा, मुबालगे झूठे हो जाते हैं और गुनाहों का सिलसिला चलने का चांस ज़्यादा होगा इसमें। जिनके पास आप लूज टॉकिंग कर रहे हैं वो इनको समझा कर आपके कदमों में लाने से रहे कि तो आप ऐसा करेंगे, ये और डरेगा ये तो मेरा वालिद या वालिदा जो है तो सबके सामने मेरे को झाड़ देंगे, जो अवाम के सामने जो बोल रहे हैं। तो ये बातों की आदत होती है। बीमार नहीं होते तब भी आदत होती है। मौलाना बन के फिरता है, घर का तो पूछता नहीं है, सबके सामने बिछा बिछा रहता है, जी जनाब करता है, और हमको तो झाड़ता है। इस तरह के भी आपको माँ बाप और खानदान वाले मिलेंगे। यानी ऐसे नादाने कल इसी जवान बेटे का जब ये ब्याह करने निकलेगा, शादी करने के लिए निकले, इनको भारी पड़ जाएगा, देने के लिए तैयार नहीं हुआ। ये तो बड़ा बदअखलाक है, आपकी खिदमत नहीं करता तो अपनी बीवी की क्या खिदमत करेगा। इसमें तो हुजूर जब कोई बेटी के बारे में ये बातें करती है ना, जो अभी आपने इरशाद फरमाया, ये इतना खतरनाक होता है कि पहले तो ये बेटी की आस पड़ोस में इधर उधर बुराइयां करेगी, मेरी बेटी ऐसी करती नहीं है, पूछती नहीं। अब ये शादी के लिए निकली अपनी बेटी की, तो दोनों प्रॉब्लम आते हैं। एक तो जब पूछ गछ मालूमात ली गई तो पड़ोसी यही कहेंगे, अच्छा माँ चूंकि ऐसी बातें करती थी तो माँ की भी बुराई हो गई थी। ऐसे में फिर बेटे की शादी के भी मसले हो जाते हैं कि भाई बहू की सास ऐसी है जो जिससे तुम शादी करवा, इसके साथ भी इस तरह की, अपनी बेटी को भी नहीं छोड़ती। तो ये जो आपने जो अभी बहुत ही ज़्यादा आपने गहरी बात फरमाई, आपने बेटे के ताल्लुक से भी फरमाई जो कि बहुत ख़तरनाक है कि फिर बेटे की शादी कैसे होगी। ऐसी बात अगर माँ बेटी के बारे में कर देती है ना, फिर तो फिर कौन इसके सब है। ये तो अपनी माँ को नहीं पूछती, आपको क्या पूछेगी। इसकी माँ ने बोला हमको तो पता, हम थोड़ी को घर में झांकते हैं, हम ना घर में किसी के झांक के, किसी घर में कोई झांकता है, कोई माँ खुद आकर बताती है तो हम क्या कर सकते हैं। सोच लो, देखो फिर यूं फिर बातें होंगी। हाँ, तो वो सास बनने के लिए तैयार कौन होगी ऐसी माँ की बेटी की, कि जो माँ को नहीं पूछती तो सास को क्या पूछेगी। अल्लाह रहम करे, बस वो समझ नहीं है, इल्म दीन से दूरी, गुनाह भरे चैनल और तरह तरह के माहौल, सोशल मीडिया, और सब ने बिगाड़ बढ़ा रखा है। अल्लाह पाक रहम करे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। अच्छा, तो सब्र के बारे में जो बातें चली थी, तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुसीबत और बला यानी आफत में मुब्तला रहने वाले क़यामत के दिन हाजिर किए जाएंगे, ना उनके लिए मीज़ान कायम की जाएगी और ना उनके लिए आमाल नामों के दफ्तर खोले जाएंगे। उन पर अजर सवाब की बेहिसाब बारिश होगी, यहाँ तक कि दुनिया में आफियत की ज़िंदगी बसर करने वाले इनका बेहतरीन सवाब देखकर आरजू करेंगे कि काश वो अहले मुसीबत में से होते और इनके जिस्म कैंचियों से काटे गए होते, ताकि आज ये सब्र का अजर पाते।
جس میں کینچیوں سے چاہے کاٹ دیے گئے ہوتے تو ہمیں بھی یہ صبر کا اجر مل جاتا، تو ہم صبر کر لیتے، یہ تمنا کریں گے۔ تو یہ مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جسم دنیا میں کینچیوں سے کاٹے جاتے، اس کا مطلب یہ کہ ایسے مرض ہوتے ہیں جس سے ان کا آپریشن ہوتا، آپریشن میں کٹ لگاتے ہیں نا، کاٹتے ہیں نا، تو چاہے مطلب آپریشن ہوتے ہمارے، ہم اتنے بیمار ہو جاتے ہیں، تکلیف میں آ جاتے ہیں، تو یہ اجر پا لیتے۔ تو یہ اس سے صبر کے لیے بڑا مطلب یہ کہ جذبہ ملتا ہے۔ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ صبر کرنے والوں کے علاوہ ہر نیکی کرنے والے کی نیکیوں کا وزن کیا جائے گا، کیونکہ صبر کرنے والوں کو بے اندازہ اور بے حساب ثواب دیا جائے گا۔ اللہ پاک کے پیارے پیارے سب سے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، اللہ پاک جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے مصیبت میں مبتلا فرما دیتا ہے، یہ بخاری کی حدیث ہے۔ تو بہرحال یہ کہ جو جہاں صبر کی بات ہو رہی تھی نا، وہاں یہ ایڈجسٹ کر لیجئے گا انشاءاللہ الکریم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ امیر اہل سنت استاد صاحب، ماں باپ یا پیر و مرشد سے اگر معذرت کرنی ہو یا پھر معافی مانگنی ہو تو انداز کیا ہونا چاہیے؟ جواب عنایت فرما دے، جزاک اللہ خیرہ۔ وَإِيَّاكُمْ۔ جیسی کوتاہی، اگر معافی جس سے بھی مانگے تو وہ اس میں عاجزی ہی ہوگی، یعنی معافی کا دروازہ جو ہے تھوڑا نیچے ہے، یوں کر کے جانا ہوگا، یوں کر کے جائیں گے تو سر ٹکرا جائے گا، تو عاجزی کریں گے اور لہجہ خاشعانہ، مطلب دھیما لہجہ، لجاجت والا لہجہ ہوگا، تو جتنا اس طرح کا انداز ہوگا تو معافی آسانی سے ملے گی۔ معاف کرتا ہے کہ نہیں، کتنی بار معافی مانگو، تو اس طرح کوئی معاف نہیں کرے گا۔ اچھے انداز میں، اچھے لہجے میں معافی مانگنی چاہیے۔ پھر جیسی کوتاہی، جب بہت اچھے انداز سے اگلا معافی مانگ رہا ہے، حضور لجاجت بھی ہے، عاجزی بھی ہے، معاف کرتے ہیں، غلطی ہو گئی یار، آئندہ انشاءاللہ نہیں، اور سامنے والا معاف کرنے میں وہ نہیں کہتا، پھر تھوڑے بعد وہ بھی معافی مانگنا بند کر دیتا ہے۔ اب اس کو ایسا ہوتا ہے کہ یار یہ معافی کیوں نہیں مانگتا، تو مانگی تھی لیکن جب مانگی تھی تو اسے معاف کرا نہیں، تھوڑی سی نے معافی کے ریٹ آگے بڑھائے ہوئے تھے، اور اب اس نے معافی مانگنا بند کر تو اپنے ریٹ نہیں چلانے کے لیے تیار ہے معافی کا، مگر اب وہ اس ریٹ میں سودا کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہوتا۔ تو ایسا نہیں ہوتا کہ اگر کوئی ایسا معافی مانگنے کی پوزیشن میں ہے، لجاجت کر رہا ہے، اور آپ کو بھی لگتا ہے کہ یار واقعی یار معافی تو مانگ ہی رہا ہے یار، تو اس کو پھر دل بڑا کر کے اگر ممکن ہے تو معافی کی طرف چلے جانا چاہیے۔ ہاں وہ معاف کر دینا چاہیے، لیکن اب جیسی کوتاہی، اب کسی کے پیسے لے کے بیٹھ گیا، بولتا ہے یار مجھے معاف کر دو، وہ نہیں کرتا تو اس کا حق تو ہے نا کہ وصول کرے اس سے۔ اس طرح مطلب یہ کہ عام طور پہ جو بول چال میں باتیں ہو جاتی ہیں، دل دکھ جاتے ہیں یا کچھ اس طرح، تو اس طرح کے حقوق، بلکہ اگر قتل کا حق بھی معافی مانگتا ہے قاتل، یا آپ کے بیٹے کو جو میں نے قتل کیا مجھے معاف کر دو، تو معاف کرنا ہی افضل ہے، لیکن یہ قصاص کا حق تو رکھتا ہے باپ، خون کا بدلہ خون، مگر خود خون نہیں کرے گا، قتل خود نہیں کرے گا، وہ جو بھی ہوگا فیصلہ کورٹ میں ہوگا، حاکم کرے گا، جج کرے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ امیر اہل سنت کو مدنی چینل کے ناظرین کو نیا اسلامی سال مبارک ہو۔ امیر اہل سنت سے عرض ہے، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کا جلال بہت مشہور تھا، اس کی حقیقت کیا ہے؟ کیا آپ کا جلال سب کے لیے تھا اور کب تک تھا؟ سب سے زیادہ جلال تو شیطان کے لیے تھا، آپ کی کسی گلی سے شیطان گزرتا نہیں تھا، تو حدیث پاک میں تو شیطان تھراتا تھا، آپ کی گلی سے نہیں گزرتا تھا، اور غیر مسلموں پر ایسا روب کہ جب فاروق اعظم رضی اللہ عنہ ایمان لے آئے
تو مسلمانوں میں جو خوشی کی لہر دوڑی ہے نا، 39 تھے اس وقت، 39 مسلمان تھے، انہوں نے 40 کا فگر پورا کیا، تو مسلمانوں نے خوش ہو کر اللہ اکبر کے نعرے بلند کیے، قریبی پہاڑیاں جو تھی وہ گونج اٹھی، یعنی مطلب بہت بڑی ہم کو چٹان مل گئی، اب بہت بڑی ڈھال مل گئی۔ تو پھر یہ کہ فاروق اعظم چونکہ 40 کا عدد پورا کیا تو ان کے القاب تو کئی ہیں، اس میں ایک یہ لقب یہ متمم الاربعین، یعنی کہ 40 کا فگر پورا کرنے والے۔ تو ان کے آنے کے بعد یہ ترکیب بنی کہ اب کعبے میں ہم نماز پڑھیں گے، تو نماز کے لیے ایک طرف فاروق اعظم تلوار لیے ہوئے، ایک سرے پر حضرت سیدنا حمزہ یہ تلوار لیے ہوئے پہرا دیا انہوں نے، اور علل اعلان الحمدللہ مسجد الحرام میں کعبہ شریف کے سامنے نماز ادا کی گئی۔ تو یہ ایسے تھے فاروق اعظم۔ ہجرت ہوئی، مسلمان چھپ چھپ کر گئے، فاروق اعظم ننگی تلوار لے کر مسجد حرام میں تشریف لائے اور کعبے کے پاس غیر مسلموں کو جمع کیا، کفار کو جو جمع تھے ان کے سامنے اعلان کیا، ہے کوئی جس کو اپنی بیوی کو بیوہ بنانا ہے کوئی اپنے بچوں کو یتیم کروانے کا طلبگار، تو آ جائے فاروق عمر کے مقابلے پر۔ عمر تم سے ڈر کر نہیں، اللہ کے حکم پر، اس کے رسول کے حکم پر ہجرت کر رہا ہے۔ یوں اعلان، اب کیسا جلال، کیسا روب ان کا کفار کے لیے۔ مسلمانوں کا جہاں تک تعلق ہے تو آپ ایک بار گزر رہے تھے تو ایک نابینا راستے میں تھے، تو ان کو بے خیالی میں فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کا مبارک پاؤں جو تھا وہ لگ گیا۔ اب وہ نابینا تھا، اس کو کیا پتا، اس نے ذرا وہ چوٹ لگی تھی نا، تو وہ بول گئے جیسے ہمارے بولتا ہے اندھا ہے دیکھتا نہیں ہے، اس طرح کے کوئی الفاظ بول دیے کہ نظر نہیں آتا، کیا کر دیا۔ تو اس پر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ حالانکہ بہت کچھ کر سکتے تھے، لیکن آپ نے فرمایا کہ میری بھول ہو گئی ہے، معذرت، ویسے میں اندھا نہیں ہوں، یوں کر کے آپ تشریف لے گئے، اس کو کچھ نہیں کہا، یعنی کوئی سختی نہیں فرمائی۔ تو فاروق اعظم کا جلال تو بہت تھا، لیکن یہ کہ اسلام آوری کے بعد یہ سمجھو اس پر کوٹنگ ہو گئی اسلام کی، اب وہ جلال جو تھا صرف اللہ اور رسول کے لیے، شریعت کے خلاف کبھی بھی آپ نے کسی پر کوئی ظلم نہیں کیا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ فاروق اعظم کا پیغام، حکام کے نام، مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ حضرت امیر المومنین عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے اپنے صوبوں کے گورنروں کے پاس فرمان بھیجا، تمہارے سب کاموں سے اہم میرے نزدیک نماز ہے، جس نے نماز درست طریقے سے پابندی وقت کے ساتھ پڑھی اس نے اپنا دین محفوظ رکھا، اور جس نے اسے ضائع کیا وہ دیگر عبادات کو بدرجہ اولا ضائع کرے گا۔ یا اللہ کرم کر دے۔ پس صدیق اکبر مصطفیٰ کے سب صحابہ میں ہے بے شک سب سے اونچا مرتبہ فاروق اعظم کا۔ سبحان اللہ، صلو علی الحبیب صلی صلی اللہ اللہ علیہ علیہ محمد۔ اسلامی نیا سال شروع ہو گیا، اور آج 1448 ہجری کے محرم شریف کی چاند رات ہے، پہلی محرم، یہ حضرت امیر المومنین فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کا یوم شہادت ہے۔ ہم نے اس مناسبت سے نیاز رکھی ہے، آپ نے بھی نہ کی ہو تو کر لیجئے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ خدا کے فضل سے میں ہوں گدا فاروق اعظم کا، خدا کے فضل سے میں ہوں گدا فاروق اعظم کا، خدا ان کا محمد مصطفیٰ فاروق
आज़म का गदा उनका मोहम्मद मुस्तफा फारूक आज़म का गली से उनकी शैतान तुम दबा कर भाग जाता है गले से उनकी शैतान तुम दबा कर भाग जाता है ऐसा रौब ऐसा दबदबा फारूक आज़म का खुदा के फजल से मैं हूँ गदा फारूक आज़म का करम अल्लाह का हर दम नबी की मुझ पे रहमत है करम अल्लाह का हर दम नबी की मुझ पे रहमत है मुझे है तो जहाँ में आसरा फारूक आज़म का खुदा उनका मोहम्मद मुस्तफा फारूक आज़म का शहादत है खुदा अत्तार को दे मदीने में शहादत है खुदा अत्तार को दे मदीने में करम फरमा इलाही वास्ता फारूक आज़म का करम फरमा इलाही वास्ता फारूक आज़म का खुदा उनका मोहम्मद मुस्तफा फारूक अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में सवाल अर्ज है कि अक्सर औक़ात देखा गया है कि एड़ियाँ खराब हो जाती हैं और उनमें दरारें पड़ जाती हैं, तो क्या वज़ू करते हुए इन एड़ियों को इस तरह धोना ज़रूरी होगा कि पानी जो वो एड़ियों की तह तक चला जाए या ऊपर ऊपर से धो लेना काफ़ी होगा? जवाब इनायत फरमा दिए, जज़ाकल्लाहु खैरा। फटन के अंदर पानी देख लेते हैं। मुहर्रम शरीफ 1448 में मिलने वाली दीनी तहरीकें, कुल रोजे रखने वालों की नीयतें, इस्लामी भाइयों की तादाद 17,858, 17,858, इस्लामी बहनों की तादाद 3,188, 3,188, टोटल तादाद 21,046, 21,046। यासीन शरीफ पढ़ने और सुनने वालों की नीयतें, इस्लामी भाइयों की तादाद 17,858, 17,858, इस्लामी बहनों की तादाद 50,072, 50,072, टोटल नीयतें 67,930, 67,930। सुभान अल्लाह। अगर किसी शख्स की एड़ियां फट जाएं तो वुज़ू और गुस्ल के मामले में उसके लिए हुक्म यह है कि अगर वहां से इन्हें धोना मुमकिन हो तो धोए। जैसे कि अमूमन सर्दियों में एड़ियों का फटना इतना ही होता है, गहरे जख्मों की सूरत कम ही होती है। लेकिन अगर ऐसा जख्म हो कि उसकी वजह से धोना मुमकिन ना हो तो इनके ऊपर मसा करे, और मसा भी मुमकिन ना हो तो धोना मुआफ है। अलबत्ता धोने की सूरत में शिगाफों यानी फटन जो होती हैं इनके अंदर पानी पहुंचाना ज़रूरी नहीं, क्योंकि वो बदन का ज़ाहिरी हिस्सा नहीं। इस सवाल के जवाब के साथ एडजस्ट इंशाअल्लाह करीम। मैंने ये दारुल इफ्ता अहले सुन्नत के फतवे से कुछ हिस्सा आपको पढ़ के सुनाया। SMS के ज़रिए ये सवाल कर रहे हैं,
یہ کہہ رہے ہیں کہ بعض اوقات کوئی شخص قرآن پاک کی تلاوت کرتا رہتا ہے اور اس دوران کئی آیات سجدہ بھی پڑھ لیتا ہے، لیکن بعد میں اسے یاد نہیں رہتا کہ اس پر کتنے سجدہ تلاوت واجب ہوئے. ایسی صورت میں وہ کیا کرے، اور اگر واجب ہونے والے سجدوں کی تعداد یقینی طور پر معلوم نہ ہو تو انہیں ادا کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ ظن غالب کرے، یعنی خیال جمائے کہ کتنے ہوئے ہوں گے. پورا قرآن کریم اگر پڑھا ہے تب تو اس میں 14 آیات سجدہ ہیں، تو 14 کر لے. اور اگر کم کیا اور کچھ آیتیں آئی ہیں تو اب غور کرے کتنے ہوئے ہوں گے، کتنے ہوئے ہوں گے. یوں سوچ کر جہاں خیال جم جائے تو اتنے کر لے. کراچی سے عمران اتاری عرض کر رہا ہوں. امیر علیہ سنت کی بارگاہ میں میرا یہ سوال ہے، کیا اپنے ہاتھ کو سترہ کے طور پر استعمال کر کے نمازی کے آگے سے گزرنا جائز ہے؟ اس حوالے سے رہنمائی فرما دیجیے. اپنا ہاتھ ہے آپ کے پاس، آپ کا بدن بھی تو آپ کے پاس ہے، پاؤں بھی ہے، اور ہے بھی اونچا اور زمین سے لگا ہوا ہے. تو ہاتھ بدن کا، تو بدن کو نکالنا ہے نا، تو سترہ تو بدن سے الگ ہونا. ہاں اپنے پاس وہ جیسے کسی کے پاس عصا ہے، اسٹیک، اور وہ اس کے آگے کھڑی ہو جائے، اس طرح کی ہے، تو نمازی کے آگے سے کھڑی کر دی اور اتنی اسپیڈ سے گزر گیا وہاں سے کہ یہ اسٹک گری نہیں، گزرنے کے بعد بھلے گر گئی تو صحیح ہے. اسٹک ہے اس میں، جو نمازی ہے اس کو ڈر لگے گا میری طرف گرے گی تو وہ الگ بات ہے کہ وہ مطلب ہے، یہ مسئلہ ہے اس طرح. اب ذرا وہ گرے گی اور نہیں گرے گی، وہ تو اب ظاہر نمازی کے تو خوشو میں تو فرق آئے گا ہی. اس سے صبر کر لے تو سب سے اچھا ہے، انتظار کر لے سلام پھیرنے کا. আমি হুসাইন রাজা তারি বাংলাদেশ থেকে। আমার প্রশ্ন হচ্ছে, হজ ও উমরা করার ক্ষেত্রে দম ও ফিদিয়া এবং কাফারা এই তিনটি আহকামের মধ্যে পার্থক্য কি রয়েছে? بنگلہ زبان میں کیے گئے سوال کا اردو خلاصہ. حسین رضا تاری بنگلہ دیش سے عرض کر رہا ہوں، حج یا عمرہ کے دم، فدیہ اور کفارے میں کیا فرق ہے؟ حج و عمرے میں جہاں دم کا ذکر ہے تو اس سے مراد جانور کو حدود حرم میں ذبح کرنا ہے، چاہے وہ دم کی کوئی بھی قسم ہو، دم شکر یا دم شکر یا دم جبر، ہاں یا دم جبر. دم کو کفارہ بھی کہا جاتا ہے. اچھا پھر جانور کے اپنے شرائط ہیں کہ جو قربانی جس سے کی جاتی ہے، قربانی کی شرط کا وہ جانور ہو. جرم کے ارتکاب پر، یعنی کچھ ایسی غلطیاں ہوتی ہیں، جرم ہوتے ہیں کہ جن کی وجہ سے جرم کے ارتکاب پر دیے جانے والے کفارے، یعنی بدنا اور دم کے لیے یعنی بدنا اور دم کے لیے حرم میں ذبح ہونا شرط ہے. نیز اس کا گوشت شرعی فقیر کا حق ہے. تو بدنا وہی گائے یا اونٹ قربانی کی شرائط کے مطابق. یہ اس کی بھی صورت ہے کہ کیا بھی ہے واجب ہوگا. ہاں وہ تو تفصیلات تو کافی ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مدنی مذاکرے کے اختتام پر ناظرین سے 3 سوالات کیے جاتے ہیں. آج ناظرین سے جو نئے سوالات کیے جا رہے ہیں وہ نوٹ کر لیجئے. سوال نمبر 1، مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ علیہ کے تجربے کے مطابق تعزیت کے موقع پر کون سے واقعات یاد دلائے جائیں تو سامنے والے کو بہت تسلی ہوتی ہے؟ سوال نمبر 2، اسلام کے دوسرے خلیفہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے سچی توبہ کسے قرار دیا؟ سوال نمبر 2، بلا وجہ اپنی بیماریوں اور آزمائشوں کا دوسروں کے سامنے تذکرہ کرنا
گویا کس کی شکایت ہے؟ ان 3 سوالات کے جوابات آپ ہمیں واٹس ایپ نمبر 0308262600 اور SMS نمبر 0341125555 پر دے سکتے ہیں۔ اسلامی بہنیں اپنا نام اور نمبر نہ لکھیں بلکہ اپنے محرم کا نام اور ان کا نمبر لکھیں۔ سیدھی فیس بک پیج پر یہ سوال کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں اگر معافی مانگنے کے لیے جائے، اگلا اگر معاف نہیں کرتا تو کہتے ہیں کہ اگر تو معاف نہیں کرے گا تو اللہ پاک تم کو بھی معاف نہیں کرے گا، ایسا کہنا کیسا ہے؟ یہ تو خیر نہ کہا جائے، یہ تو بہت بڑی جرت ہے کہ اللہ پاک تو بے نیاز ہے، اور ہو سکتا ہے اللہ پاک اس کو معاف کر دے اور یہ ایسا کہنے والے کے لیے آزمائش ہو جائے اور معافی نہ ملے۔ معاف کر دینا چاہیے۔ حدیث پاک میں کہ جس کے پاس اس کا بھائی معافی لائے اور یہ معاف نہ کرے تو حوض کوثر پر آنا نہ ملے گا، تو اس طرح انہیں معاف کر دینا چاہیے دل بڑا کر کے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ میرا امیر اہل سنت سے یہ سوال ہے کہ صفائی کرتے ہوئے یا پرندے کو پکڑتے ہوئے اس کی نجاست ہمارے کپڑوں پہ لگ جاتی ہے، کیا اس صورت میں ہماری نماز جائز ہے یا نہیں؟ حلال پرندہ جو اونچا اڑتا ہے اس کی بیٹ جو ہے یہ پاک ہوتی ہے، جیسے طوطا، چڑیا، کبوتر، ان کی بیٹ پاک ہوتی ہے۔ اور جو حلال پرندہ اونچا نہیں اڑتا جیسے مرغی، بطخ، چکور وغیرہ، تو ان کی بیٹ ناپاک ہوتی ہے، نجاست غلیظہ کہلاتی ہے، لیکن سخت ناپاک ہوتی ہے، جیسے انسانی ناپاکیاں وہ بھی غلاظت نجاست غلیظہ کہلاتی ہیں۔ اور حرام پرندے جیسے چیل، کوا، تو ان کی بیٹ جو ہے یہ نجاست خفیفہ کہلاتی ہے، سمجھو وہ بھی ناپاک ہوتی ہے۔ تو اب یہ کون سے پرندے کی آپ کے کپڑوں پر بیٹ آئی، کتنی آئی، اس کے حساب سے نماز ہونے نہ ہونے کا دار و مدار۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ 15 جون 2026 کو مدنی مذاکرے میں ناظرین سے کیے گئے سوالات کے جوابات اور ونر کا نام۔ سوال نمبر 1، غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ نے مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے کو کیا قرار دیا؟ جواب زہر۔ سوال نمبر 2، مسلمان کی وفات کے بعد اس کے کندھوں پر رہنے والے 2 فرشتے قیامت تک کہاں رہتے ہیں؟ جواب اس کی قبر پر۔ سوال نمبر 3، امام کا اتنی بلند آواز سے قرات کرنا کہ پہلی صف کے کتنے افراد سن لیں تو یہ جہری قرات ہوگی؟ جواب 3 افراد۔ درست جوابات دینے والوں کے سلیکٹڈ نام: محمد علی رضا اتاری، نواب شاہ سندھ; عبد الرحمن اتاری، ایبٹ آباد، خیبر پختونخوا; شہاب الدین اتاری، حیدرآباد سندھ; محمد عامر مشتاق اتاری، جھنگ، پنجاب پاکستان; محمد نعیم رضا، گلشن اقبال، کراچی; محمد اظہر نظر اتاری، چھانگا مانگا، پنجاب پاکستان; زین شہزاد اتاری، لیا، پنجاب پاکستان۔ ان سلیکٹڈ ناموں میں سے قرآن دازی یعنی ڈرا کے ذریعے نکلنے والا نام زین شہزاد اتاری، لیا، پنجاب پاکستان۔ ان کو تحفے میں 1 سال کی ماہنامہ فیضان مدینہ کی بکنگ دی جائے گی۔ یہ اپنا نام یا جس کا بھی نام پیش کریں گے ان کو 1 سال تک ان کے ایڈریس پر کلرڈ ماہنامہ فیضان مدینہ پہنچایا جائے گا انشاءاللہ الکریم۔ ارشاد حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہما، جو کسی مجلس یعنی بیٹھک سے فارغ ہو کر یہ دعا 3 بار پڑھ لے تو خطائیں مٹا دی جاتی ہیں، اور جو مجلس خیر و مجلس ذکر میں پڑھے تو اس کے لیے خیر یعنی بھلائی پر مور لگا دی جائے گی۔ آئیے مل کے پڑھتے ہیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ لا إله سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ صلوا على الحبيب صلی اللہ علی محمد۔
खुशखबरी इंशाअल्लाह करीम आज खुसूसी मदनी मुज़ाकरा होगा। अभी इंशाअल्लाह करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद वक्फ़ा आराम होगा और वो इस्लाम भाई जो रोज़ा रखना चाहते हैं वो सोने से पहले टोकन ज़रूर हासिल करें सहरी का। इंशाअल्लाह करीम उनको सहरी भी पेश की जाएगी। 3 बजे इस्लाम भाई को उठाया जाएगा, 3:30 बजे नमाज तहज्जुद अदा की जाएगी, दुआ का सिलसिला भी होगा और फिर इंशाअल्लाह खुसूसी मदनी मुज़ाकरा होगा। अमीर सुन्नत की भी आमद होगी और इंशाअल्लाह करीम नियाज बॉक्स भी तकसीम किए जाएंगे। सुभान अल्लाह। और ये किसको मिलेंगे, आइए अमीर सुन्नत से सुनते हैं। छः माह से हर हफ्तावार सुन्नतों भरे इज्तिमा में शिरकत की हो या पिछले 12 माह में हर माह कम से कम 3 दिन काफिले में सफर किया हो या पिछले साल में कम से कम 112 मदनी मुज़ाकरे देखे या सुने हो। टोटल तकरीबन 175 होते हैं, तो इनमें 1 घंटा 12 मिनट भी अगर देखा सुना तो ये भी वैलिड। आठ 9 10 मुहर्रम शरीफ के जो काफिले सफर करेंगे इंशाअल्लाह, तो कम से कम 26 इस्लामी भाई उनके लिए तैयार कर चुके हों। जिनको नियाज मिल चुकी वो टोकन डालें, यानी जिनको ज़िक़ात शरीफ और ज़ुल्हज शरीफ इन 2 महीनों में नियाज बॉक्स हासिल कर चुके हैं जो, तो वो टोकन हासिल ना करें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। अल्लाह अल्लाह। सैयद साहब हैं तो आगाज़ तो कर दें। इंशाअल्लाह करीम इन इस्लाम भाइयों के जो भी जिनका इस पर अमल है, तो इंशाअल्लाह करीम इनकी कुरानदाजी का सिलसिला इनको टोकन दिए जाएंगे। इनको इंशाअल्लाह करीम जब ये खुसूसी मदनी मुज़ाकरे में शिरकत करेंगे तो वहाँ उनको टोकन पेश किए जाएंगे और फिर वक्त मुनासिब पर न्याज बॉक्स भी दिए जाएंगे। अच्छा कि फिक्स फिगर होता है, उतनों को हम पेश कर सकते हैं, ज़रा हर फर्द को नहीं दे सकते। खाक पर अब्बास उस्मान अलंबरदार हैं बेकसी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदम मा हुआ अहल। या रब मुस्तफ़ा, आज के मदनी मुज़ाकरे और अब तक की मेरे पास मौजूद नेकियां तेरी बारगाह में पेश करता हूँ, अपने करम से कबूल फरमा। ए रब करीम, इन नेकियों का सवाब मुझ गुनाहगार के अमल के मुताबिक नहीं, अपनी रहमत के शायान शान अता फरमा। मेरी नेकियों का सवाब और हाज़रीन व नाज़रीन मुझे इसाले सवाब नेकियां करें, इसका सवाब हमारी तरफ से अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनायत फरमा। बवसीला रहमतुल लिल आलमीन मज़ीद इनको ये सवाब पहुँचा। जुमला अम्बिया व मुरसलीन, खुलफ़ाए राशिदीन, उम्महातुल मुमिनीन, तमाम सहाबा व ताबिईन व तबे ताबिईन, अइम्माए मुज्तहिदीन, उलमाए कामिलीन, मशाइख़ आमिलीन, मुफस्सिरीन, मुहद्दिसीन, तमाम बुज़ुर्गान दीन, कुल मुमिनात व मुमिनीन, मुस्लिमात व मुस्लिमीन, बिलखुसूस वालिदैन मुस्तफ़ा, हसनैन करीमैन, शहीदान व असीरान करबला, जमी अहले बैत अतहार, इमाम आज़म, गौस आज़म, इमाम गज़ाली, गरीब नवाज़, आला हज़रत सदर शरीअत, क़ुत्ब मदीना, सदरुल अफ़ाज़िल, मुफ्ती अहमद यार ख़ान, मुफ्ती दावत इस्लामी, हाजी मुश्ताक, हाजी जमजम रज़ा,
تمام مبلغات و مبلغین مرحومین، نیک اعمال کی عاملات و عاملین، اور عاشورہ کے موقع پر قافلوں کے مسافرین، اے ہمارے پاک پروردگار، ہمارے ماں باپ کی، بھائیوں کی، بہنوں کی، اولاد کی، ساری امت کی مغفرت فرما۔ اے رب کریم، نیکیوں کی توفیق عطا فرما، گناہوں سے شفا عطا فرما۔ یا اللہ، ہمیں ان اعمال کی توفیق عطا فرما جو تیری رضا کا باعث بنتے ہیں، ان اعمال سے بچا جو تیری ناراضی کا سبب بنتے ہیں۔ مولا، کربلا والوں کا صدقہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما۔ یا اللہ، مقروضوں کے قرضے ادا ہو جائیں۔ یا اللہ، ناجائز مقدمات میں گرفتار رہائی پائیں۔ بے اولادوں کو نیک اولاد عافیت و سلامتی کے ساتھ عطا فرما۔ امیر اہل سنت کو صحت و عافیت والی لمبی زندگی نیکی کے ساتھ، دین کی خدمت کے ساتھ نصیب فرما۔ مولا کریم، فاروق اعظم کا صدقہ ہمیں اپنے دین کی خدمت کے لیے قبول فرما لے۔ فاروق اعظم کا صدقہ ہمیں اپنا خوف اور اپنے محبوب کا عشق عطا فرما۔ دین سیکھنے اور سکھانے کا نہ ختم ہونے والا جذبہ عطا فرما۔ اللہم آمین۔ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ دل مجھے عطا یا رب، درد دل کر مجھے عطا یا رب، دے میرے درد کی دوا یا رب، دے میرے درد کی دوا یا رب، لاج رکھ لے گناہگاروں کی، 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 نام رحمان ہے تیرا یا رب، تو حسن کو اٹھا حسن کر کے، تو حسن کو اٹھا حسن کر کے، تو حسن کو اٹھا حسن کر کے، ہو مع الخیر خاتمہ یا رب، ہو مع الخیر خاتمہ یا رب، دے میرے درد کی دوا یا رب۔ اللہم آمین۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ صلی اللہ علی النبی الامی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاة و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ،
سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی کربلا کے جان سارو کو سلام کربلا کے جان سارو کو سلام فاطمہ زہرا کے پیارو کو سلام فاطمہ زہرا کے پیارو کو سلام یا حسین مشکل کشا یا حسین ابن علی مشکل کشا آپ کے سب نثارو کو سلام آپ کے سب نثارو کو سلام جو حسین قافلے میں تھے شریک جو حسین قافلے میں تھے شریک کہتے ہیں عطار سارو کو سلام کہتے ہیں عطار سارو